बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीईन, इस वीडियो में हज़रत आदम व हवा अलैहिस्सलाम की औलाद, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद से तौहीद इलाही का अहद और अंबिया अलैहिस्सलाम से तौहीद रसालत व नबूवत से मुतल्लिक़ अहद के बारे में बात करेंगे। आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, और अभी तक अगर आपने हमारे इस्लामी और मालूमाती चैनल वेल्थ ऑफ नॉलेज चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त वसूल हो सके। हज़रत आदम व हवा अलैहिस्सलाम की औलाद। अल्लाह ताला ने आदम व हवा अलैहिस्सलाम को बहुत सारी औलाद अता फरमाई। फरमाने इलाही है जिसका तर्जमा ये है, ऐ लोगो, अपने रब से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और इसी से उसकी बीवी को पैदा करके उन दोनों से दुनिया में बहुत से मर्द और औरतें फैला दें। और जब आपके रब ने बनी आदम की पुश्तों से उनकी औलाद को निकाला और उन्हें खुद उन पर गवाह बनाते हुए पूछा कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? सब ने जवाब दिया, क्यों नहीं, हम सब गवाही देते हैं। हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मफ़हूम है, जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो आप अलैहिस्सलाम की पुश्त पर हाथ फेरा। क़यामत तक पैदा होने वाली हर जान आप अलैहिस्सलाम की पुश्त से ज़ाहिर हो गई। अल्लाह ताला ने हर एक की आँखों के दरमियान नूर की चमक रख दी, फिर उन्हें आप अलैहिस्सलाम को दिखाया। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा, ऐ मेरे रब, ये कौन हैं? अल्लाह ताला ने जवाब दिया, ये तुम्हारी औलाद हैं। आप अलैहिस्सलाम को अपने औलाद में से एक आदमी ऐसा नज़र आया जिसकी पेशानी की चमक आप अलैहिस्सलाम को बहुत अच्छी लगी। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा, ऐ मेरे रब, ये कौन है? अल्लाह ताला ने जवाब दिया, ये आपकी औलाद में से आखिरी ज़माना की कौमों में से एक नबी है जिसका नाम दाऊद होगा। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा, ऐ मेरे रब, आपने इसकी उम्र क्या मुकर्रर की है? अल्लाह ताला ने जवाब दिया, 60 साल। आप अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ऐ मेरे रब, इसे मेरी उम्र में से 40 साल अनायत फरमा दीजिए। जब आदम अलैहिस्सलाम की मुकर्रर उम्र ख़त्म हुई तो मौत का फरिश्ता उनकी रूह कब्ज़ करने के लिए आया। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या मेरी उम्र में से 40 साल बाकी नहीं हैं? फरिश्ते ने अर्ज़ किया। आप अलैहिस्सलाम ने वो 40 साल अपने बेटे दाऊद को दिए थे। क्योंकि आप अलैहिस्सलाम ने इनकार किया, इसलिए आप अलैहिस्सलाम की औलाद में भी इनकार की आदत है। आप अलैहिस्सलाम भूल गए, इसीलिए आप अलैहिस्सलाम की औलाद भी भूल जाती है। आप अलैहिस्सलाम से गलती हुई, इसीलिए आप अलैहिस्सलाम की औलाद से भी गलती होती है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद से तौहीद इलाही का अहद। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाने के बाद जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम की पुश्त पर हाथ फेरा तो आप अलैहिस्सलाम की तमाम औलाद आप अलैहिस्सलाम की पुश्त से ज़ाहिर हो गई। फिर अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने आप अलैहिस्सलाम के सामने आप अलैहिस्सलाम की तमाम औलाद से अपने तौहीद का पक्का अहद व पैमान लिया। फरमाने इलाही है जिसका तर्जमा ये है, और याद करो जब आपके रब ने बनी आदम की पुश्तों से उनकी औलाद को निकाला
اور انہیں خود ان پر گواہ بناتے ہوئے پوچھا تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے جواب دیا، کیوں نہیں، ہم سب اس کی گواہی دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہم نے یہ عہد اس لیے لیا ہے تاکہ تم لوگ قیامت کے دن یہ نہ کہو کہ ہم تو اس بات سے بالکل بے خبر تھے، یا تم یہ نہ کہو کہ شرک کی ابتدا تو ہمارے باپ دادا نے ہم سے پہلے کی تھی، اور ہم ان کے بعد ان کی اولاد ہی تو تھے۔ پھر کیا آپ ہمیں اس فعل کی وجہ سے ہلاک کر دیں گے جو پہلے گمراہ لوگوں نے کیا تھا؟ احادیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مفہوم ہے، قیامت کے دن ایک جہنمی سے کہا جائے گا کہ اگر تیرے پاس پوری دنیا کا مال و دولت ہو تو کیا تو فدیہ کے طور پر جہنم سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے سب مال دے دے گا؟ وہ کہے گا، جی ہاں۔ تب اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، جب تو آدم علیہ السلام کی پشت میں تھا اس وقت میں نے تجھ سے اس سے بھی آسان چیز کا وعدہ لیا تھا کہ میرے ساتھ شرک نہ کرنا، لیکن تو نے پھر بھی شرک کرنے پر ہی اصرار کیا۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کی تفسیر بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام بنی آدم کو ان کے باپوں کی پشتوں سے نکالنے کے بعد جمع کیا اور انہیں جوڑا جوڑا بنایا، پھر انہیں صورتیں عطا کیں اور قوت گویائی بھی عطا فرمائی۔ پس وہ بولنے لگے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے توحید الہی پر قائم رہنے کے لیے بڑا مضبوط عہد و پیمان لیا اور انہیں ان کے نفسوں پر گواہ بنایا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے گواہی دیتے ہوئے کہا، جی ہاں، آپ ہی ہمارے رب ہیں۔ پھر اللہ عز و جل نے فرمایا، میں ساتوں آسمانوں، ساتوں زمینوں اور تمہارے باپ آدم علیہ السلام کو تم پر گواہ بناتا ہوں کہ کہیں تم قیامت کے دن یہ نہ کہو کہ ہمیں تو اس کا علم ہی نہیں تھا۔ یاد رکھو، میرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور میرے علاوہ کوئی بھی پروردگار نہیں، لہٰذا میرے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں ٹھہرانا۔ بے شک میں تمہارے پاس اپنے پیغمبروں کو بھیجتا رہوں گا جو تمہیں میرے ساتھ کیے ہوئے اس عہد و پیمان کو یاد دلاتے رہیں گے، اور میں تم پر اپنی کتابیں بھی نازل فرماؤں گا۔ سب نے کہا، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ ہی ہمارے پروردگار اور حقیقی معبود ہیں، آپ کے علاوہ کوئی بھی ہمارا پروردگار اور معبود نہیں۔ سب نے اس بات کا اقرار کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اونچا کر کے سب کو دکھایا گیا۔ آپ علیہ السلام نے دیکھا کچھ مالدار ہیں اور کچھ غریب، کچھ خوبصورت ہیں اور کچھ بدصورت۔ آپ علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے پروردگار، آپ نے اپنے بندوں کو ایک جیسا کیوں نہیں بنایا؟ اللہ رب العزت نے جواب دیا، میں نے چاہا کہ میرا شکر ادا کیا جائے۔ آپ علیہ السلام نے انبیاء علیہ السلام کو دیکھا کہ وہ روشن قندیلوں کی طرح نمایاں ہیں۔ اللہ رب العزت نے ان سے بھی رسالت و نبوت کے متعلق خصوصی عہد و پیمان لیا۔ انبیاء علیہ السلام سے توحید، رسالت و نبوت سے متعلق عہد اللہ تعالیٰ نے
جب حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق مکمل کرنے کے بعد ان کی پشت سے تمام اولاد کو ظاہر کیا تو ان میں قیامت تک مبعوث ہونے والے انبیاء علیہ السلام بھی تھے۔ اللہ عز و جل نے انبیاء علیہ السلام سے بھی توحید، رسالت و نبوت سے متعلق خصوصی عہد لیا۔ فرمان الہی ہے جس کا ترجمہ یہ ہے: جب ہم نے تمام انبیاء علیہ السلام سے توحید کا عہد لیا اور بالخصوص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نوح، ابراہیم، موسیٰ اور مریم کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام سے، اور ہم نے ان سب سے بڑا پکا عہد لیا۔ اور جب اللہ نے تمام انبیاء علیہ السلام سے عہد لیا تھا کہ جب میں تمہیں کتاب و حکمت عطا کر دوں، پھر تمہارے پاس وہ رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے جو ان چیزوں کی تصدیق کر رہا ہو جو تمہارے پاس ہیں، تو اس رسول پر ضرور ایمان لانا اور اس کی ضرور مدد کرنا۔ اللہ نے پوچھا، کیا تم اقرار کرتے ہو اور اس پر میرا عہد قبول کرتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا، جی ہاں، ہم اقرار کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا، تم گواہ رہنا اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے ہوں۔ پھر اس کے بعد جو بھی اس سے پھر جائیں وہی نافرمان ہیں۔ ناظرین و سامعین، ویڈیو کو دوسرے لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کر دیجیے گا، اور ابھی تک اگر آپ نے ہمارے اسلامی اور معلوماتی چینل ویلتھ آف نالج کارنر کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن کو آل پہ کر دیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت وصول ہو سکے۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔